मुल्क में लॉकडाउन का ज़माना दराज से दरास्तर होता चला जा रहा है और हत्ता कि रमज़ान का मुबारक महीना गुजरने वाला है और ईद उल फितर बिल्कुल करीब आने वाली है। तो ईद उल फितर की नमाज का भी एक अहम मसला सामने आ गया है कि बहुत मुमकिन है कि हुकूमत की जानिब से इजाज़त न दी जाए, इसलिए कि उत्तर प्रदेश की हुकूमत तो पहले ही इस बात का ऐलान कर चुकी है कि 30 जून तक अवामी इज्तिमात से रोका जाएगा और उसकी इजाज़त नहीं होगी। तो ज़ाहिर है कि मसाजिद में या ईदगाहों में जाने से भी रोका जा सकता है और बहुत मुमकिन है कि उसकी इजाज़त खुले तौर पर जिस तरह से नमाज ईद अदा की जा रही थी उस तरह से न की जाए। तो यहाँ पर ये बात समझ लेनी चाहिए कि अगर ईद उल फितर की नमाज ईदगाहों में जाने की इजाज़त मिलती है तो ठीक है, वरना महकमा सेहत की जानिब से जो हिदायत दी जा रही हैं और हुकूमत की तरफ से जिन पाबंदियों का एहतमाम करने के बारे में कहा जा रहा है, हमें इस बात की कोशिश और एहतमाम करना चाहिए कि हम उन चीज़ों का पास व लिहाज रखें, उनका ख्याल करें और इस बात का ध्यान रखें कि जो शरीयत के अंदर हमारे यहाँ हिदायत मौजूद हैं, जो गुंजाइशें मौजूद हैं, उन गुंजाइशों पर हम अमल करें और उसी के मुताबिक हम अपने आमाल को करते रहें जिस तरह से अब से पहले करते चले आए हैं। चुनांचे नमाज ईद उल फितर के अंदर ये बात जानने की है कि जिस तरह से नमाज जुमा फ़र्द है, उस तरह से नमाज ईद वाजिब है। फ़र्ज नहीं है बल्कि वाजिब है। वाजिब का मतलब ये होता है कि फ़र्ज से ये थोड़े से कम दर्जे की है और सुन्नत से बहुत ऊपर के दर्जे की है। तो नमाज ईद उल फितर वाजिब है और जुमा फ़र्द है। अब जाहिर है कि जब जुमे की नमाज पढ़ने की मस्जिद में गुंजाइश और इजाज़त नहीं है और सिर्फ चंद लोगों को बाद इलाकों में, ख़ास तौर से उन इलाकों में जो ग्रीन जोन में आ रहे हैं या ऑरेंज जोन में आ रहे हैं, उनमें इजाज़त है। बसा औक़ात बाद मकामात पर तो जो रेड जोन है उनमें तो चंद लोगों को भी जाने की इजाज़त नहीं हो रही है। तो जब नमाज जुमा हम घर पर अदा कर रहे हैं, नमाज जुमा के लिए हम मस्जिद जाने का एहतमाम नहीं कर रहे हैं, तो फिर इसी तरह से हमें इस बात का भी ख्याल करना है कि नमाज जुमा के लिए जिन शराइत के साथ हम नमाज जुमा अदा कर रहे हैं, उन्हीं शराइत के साथ हमें नमाज ईद उल फितर भी अदा करना होगी। नमाज ईद उल फितर उन्हीं शर्तों के साथ हम अदा करेंगे। चुनांचे नमाज जुमा जो लोग मस्जिदों में पढ़ पाएंगे, नमाज ईद जो लोग मस्जिदों के अंदर पढ़ पाएंगे वो मस्जिदों के अंदर जा कर के अदा करेंगे, और जो लोग मस्जिदों में जाने से रोक दिए जाएंगे, उनको मौका नहीं होगा कि वो मस्जिद में जाएं, तो उनको उन शर्तों का ख्याल रखना है कि जो शर्तें जुमे के अंदर हैं वही शर्तें नमाज ईद के अंदर भी हैं। यानी इज़्न आम का होना, आम इजाज़त का होना कि अगर हम घर पर बैठक में कहीं कारखाने में नमाज अदा कर रहे हैं तो हम इस बात का ख्याल करेंगे कि वहाँ पर इज़्न आम हो, आम लोगों को आने की इजाज़त है। अगरचे उस इजाज़त के बाद लोग खुद ब खुद ना आ रहे हों या लोगों को फिर रोक भी दिया जाए। मिसाल के तौर पर हुकूमत की तरफ से हमें इस बात का पाबंद किया गया कि भीड़ ना इकट्ठी की जाए, भीड़ इकट्ठी न की जाए। अब हमें मालूम है कि इस घर के अंदर इतने अफराद खाना हैं कि ये अगर अपनी जमात खुद ही करेंगे तो इनको ज़रूरत ही नहीं पेश आएगी कि बाहर से कोई दूसरा आदमी भी जाए। तो ऐलान तो है नमाज का कि बता दिया लोगों को कि भाई फला वक्त हम नमाज पढ़ रहे हैं या हमारे घर में नमाज हो रही है, जमात हो रही है, बता तो दिया महल्ले पड़ोस के लोगों को, लेकिन वो खुद अपनी समझ से वहाँ पर नहीं पहुँच रहे हैं, मस्जिद में नहीं पहुँच रहे हैं, ये काफ़ी है। या इंतज़ामन ये बात कह दी जाए कि भाई आप मत तशरीफ़ लाइए घर में, हमारे यहाँ नमाजी पूरे हो गए हैं, जिनकी इजाज़त है उतने हमारे यहाँ हो चुके हैं। अगर बाहर से लोग आएंगे तो हुकूमत की तरफ से इस सिलसिले में सख्ती का सामना हमें करना पड़ सकता है। बहुत मुमकिन है कोई चेकिंग और दुश्वारी का सामना हो जाए, इसलिए आप घर रहिए, आप हमारे यहाँ ना आइए। तो ये कहना भी इज़्न आम के मुनाफी नहीं है, इसलिए कि इमदादुल अहकाम और इमदादुल फतावा के अंदर सराहत से ये बात कही गई है कि इज़्न आम के मुनाफी ये बात नहीं है कि अगर किसी को इंतज़ामन वहाँ आने से रोक दिया जाए। यानी नमाज पढ़ने से नहीं रोका जा रहा है, नमाज पढ़ने पे कोई पाबंदी नहीं है। पाबंदी इस बात की है कि बाहर से लोग आएंगे और इज़्दिहाम होगा तो वायरस के फैलने का ख़तरा है, मर्ज़ और वबा के फैल जाने का ख़तरा है, इसलिए रोका जा रहा है। तो गोया किसी घर के अंदर भी भीड़ लगाने से जो रोका जा रहा है वो इंतज़ामन रोका जा रहा है, जो इज़्न आम के मुनाफी नहीं है। अगर हम ऐलान करके बता करके महल्ले पड़ोस के भी कुछ लोगों को बता करके हम नमाज अपनी ईद उल फितर की घरों पर अदा कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह वो नमाज हमारी अदा हो जाएगी। अपने घर पर ईद उल फितर की नमाज का हम एहतमाम कर सकते हैं। तो
یہ بات ذہن میں رکھنے کی ہے کہ جمعے کی شرائط کا خیال رکھتے ہوئے عیدین کی نماز ہمیں ادا کرنی ہے۔ اب یہ بات بھی ذہن نشین رہے کہ جماعت کا ہونا شرط ہے، جماعت کا ہونا شرط ہے، یعنی 3 لوگ مقتدی ہوں اور چوتھے امام صاحب ہوں، کم از کم اتنے لوگ ہوں گے تبھی نماز درست ہوگی۔ چنانچہ مسجدوں میں بھی جو اجازت لی گئی ہے وہ اسی معنی کر لی گئی کہ کم از کم اتنے لوگوں کی تو اجازت دی جائے کہ جو جمعہ ہمارا درست ہو جائے۔ تو اسی طرح سے گھر پر بھی جو عید کی نماز ادا کریں گے اس میں بھی اس بات کا خیال رکھ لیا جائے کہ اتنے لوگ کم از کم ہونا ضروری ہیں۔ اسی طرح سے عیدین کی نماز میں یعنی عید الفطر کی نماز میں نہ اذان دی جائے گی نہ اقامت دی جائے گی۔ یہ عام باتیں ہیں جو سبھی جانتے ہیں، جو نمازیں پڑھنے جاتے ہیں ان کو معلوم ہے، اس میں اذان نہیں ہوتی ہے، اقامت نہیں ہوتی ہے۔ نماز عید میں 6 تکبیرات زائد ہوتی ہیں، عام نماز جو ہم پڑھتے ہیں اس کے مقابلے میں 6 تکبیرات زائد ہوتی ہیں۔ 3 تکبیرات پہلی رکعت میں ہوتی ہیں اور 3 تکبیرات بعد کی نماز کے اندر ہوتی ہیں۔ تو یہ نماز کے اندر مختصر سا فرق ہے، اس چیز کا بھی جو ہے ہم خیال رکھیں۔ اسی طرح سے خطبہ جس طرح سے جمعے کی نماز کے لیے شرط ہے اس طرح سے نماز عید کے لیے خطبہ شرط نہیں ہے بلکہ مسنون ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اگر نماز پڑھانے والا ہمیں میسر ہے لیکن خطبہ دینے والا نہیں ہے یا خطبہ دینے کا اس کو طریقہ نہیں آ رہا ہے، اور تو اگر خطبہ نہیں بھی دیا گیا تب بھی نماز عید ہماری ادا ہو گئی اور نماز عید ہماری درست ہو گئی۔ تو ان واجب نماز کو ہمیں اس طور پر اس طریقے پر ہمیں ادا کرنا ہے۔ تو یہ جو نماز عید ادا کی جائے گی یہ سورج نکلنے کے بعد ادا کی جائے گی، سورج نکلنے کے 15-20 منٹ کے بعد اس کا اہتمام کیا جائے اور نماز ادا کر لی جائے۔ جن علاقوں میں عید الفطر کی نماز عیدگاہ میں اور مساجد میں پڑھنے کی اجازت رہے گی اس میں اہتمام اس بات کا ہو کہ پہلے عیدگاہ کے اندر نماز پڑھ لی جائے، پھر اس کے بعد میں دیگر مقامات پر نمازوں کا اہتمام کیا جائے۔ بعد میں دیگر مقامات پر کارخانوں میں یا گھر میں جو جہاں کہیں بھی ہے جہاں پڑھنا چاہتے ہیں ان شرائط کے ساتھ میں ادا کر لیں۔ خاص طور پر جو بیمار ہیں، مریض ہیں، معذور ہیں، اس طرح کے لوگ عیدگاہوں میں نہ جائیں، مسجدوں میں نہ جائیں جس سے خطرات ہوں یا دیکھنے والوں کو خاص طور پر حکومتی کارندوں کو اس بات کا احساس ہو جائے کہ ان کے ذریعے سے وبا پھیل سکتی ہے۔ ایسے لوگ عیدگاہوں میں جانے کی مسجدوں میں جانے کی کوشش نہ کریں، زیادہ اس کے لیے پریشان نہ ہوں، بلکہ ایسے لوگ جو نہ مسجد جا سکیں نہ گھروں پر جماعت کر سکیں، یعنی گھر پر یا تو تعداد پوری نہیں ہو رہی ہے یا کوئی پڑھانے والا نہیں مل رہا ہے یا پرشاسن کی طرف سے گھر میں بھی پڑھنے کی اجازت نہیں مل رہی ہے، ایسے لوگوں کے لیے شریعت نے اس بات کی گنجائش رکھی ہے کہ وہ اپنے گھر پر 4 رکعت 2 رکعت کر کے 4 رکعت چاشت کی نماز ادا کر لیں، شکرانے کے طور پر جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رمضان کے روزے خیر و عافیت سے گزروا دیے۔ اور یہ جو عید الفطر کا دن ہے جس دن کے بارے میں فرمایا یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر ولتکملوا العدۃ ولتکبروا اللہ علی ما ہداکم ولعلکم تشکرون، کہ یہ جو شکرانے کے طور پر ہم نماز ادا کرنے کے لیے عیدگاہوں میں جا رہے ہیں وہاں سے اب ہم روک دیے گئے ہیں تو اپنے گھروں پر ہم چاشت کی رکعت ادا کر لیں۔ اگرچہ فقہاء نے بات لکھی ہے کہ یہ عید الفطر کا بدل نہیں ہوں گی لیکن بہرحال کچھ نہ کچھ تلافی ہو جائے گی، ہمارے دل کو تسلی رہے گی کہ ہم نے شکرانے کی نماز ادا کر لی ہے۔ تو اس طور پر ہم اپنی نمازوں کو ادا کریں گے، بھیڑ بھاڑ سے ازدحام سے اپنے آپ کو بچیں، حکومت کی طرف سے جو پابندیاں ہیں ان پابندیوں کی خلاف ورزی نہ کریں، کہیں ایسا نہ ہو خدا نہ کرے ہم کسی مشکل کے اندر پڑ جائیں۔ یہ واجب نماز ہے اور گھر پر رہ کر چاشت کی نماز پڑھ کر اپنی جو ہے وہ شکرانہ ہم ادا کر سکتے ہیں، تو اس کے لیے مشکلات کے اندر پڑنا، اپنے آپ کو مشکلات کے اندر ڈالنا یہ بہت بہتر عمل اور بہت بہتر طریقہ نہیں ہوگا۔ اس لیے عید الفطر کے ایام جب قریب ہو جائیں گے یقیناً ہمارے اکابرین علماء کرام ہمیں کچھ نہ کچھ ہدایات اس سلسلے میں دیں گے، حکومت کی طرف سے بھی کچھ ہدایت آئیں گی۔ بہت ممکن ہے کہ پولیس وغیرہ کا بھی پہرا لگایا جائے، گاؤں دیہاتوں میں بھی اور شہروں میں بھی، مساجد کے ارد گرد بھی، وہاں ہر چیز کا خیال کرتے ہوئے، ہر چیز کا احترام ملحوظ رکھتے ہوئے، محکمہ صحت کی جانب سے دی گئی ہدایات کا خیال رکھتے ہوئے ہم اپنی نماز عید ادا کریں گے، عید الفطر کا ہم اہتمام کریں گے اور ہم یہ بات ثابت کریں گے کہ ہم ایک بہترین امت اور بہترین قوم ہیں۔ ہم کوئی بھی کام ایسا نہیں کرتے ہیں جس سے انسانیت کو خطرہ ہو، جس سے حکومت کے لیے مشکلات کھڑی ہوں یا حکومت کو ہمارے خلاف کچھ ایکشن لینا پڑے۔ ہم اس طرح کی کوئی بھی حرکت نہیں کرتے ہیں بلکہ ہم مہذب طریقے پر اچھے انداز سے اسلامی شعائر کو، اسلامی عبادات کو ادا کرنے والی قوم ہیں۔ یہ پیغام
ہم سب کے سامنے دیں گے تو یقیناً اس کا اچھا اثر اور اچھا تاثر پڑے گا۔ جس طرح سے کہ سوشل ڈسٹینسنگ کی بھی بات کی جا رہی ہے، تو مصافحہ یوں بھی عید کے دن کی کوئی سنت نہیں ہے، معانقہ کوئی عید کے دن کی سنت نہیں ہے، اور مصافحہ اور معانقہ تو باہر سے آنے والوں کے لیے خاص طور سے ہے معانقہ، تو معانقے کرنے سے بچیں اور ہاتھ ملانے سے بچیں، اور جو نمازیں ہم ادا کریں گے اس میں بھی اس بات کا خیال رکھیں، سینیٹائزر وغیرہ کا اہتمام رکھیں، اسی طرح سے جو ہے ماسک وغیرہ کی پابندی مستقل کرائی جا رہی ہے، ماسک کا اہتمام کریں، اور فاصلے سے اگر ہم کھڑے ہو کر کے نماز ادا کر رہے ہیں تو وہ بھی جائز ہے، اس کا ہم اہتمام کریں۔ اگر ہم ان چیزوں کا خیال رکھیں گے تو بہت ممکن ہے کہ اگر حکومت کی طرف سے کچھ لوگ ہمیں دیکھ بھی لیں گے تو وہ اس سے نظر انداز کریں گے، ہماری بات کا بھی وہ کچھ نہ کچھ احترام کریں گے اور ہمارے اس عمل کا بھی وہ احترام کریں گے، تو بہت ممکن ہے کہ ہم بڑی مشکل سے اور بڑی مصیبت سے بچ جائیں۔ بہرحال اس بات کا خیال رکھیں کہ جمعے کی شرائط کی طرح سے عید الفطر کے اندر بھی شرائط ہیں۔ عید الفطر کی نماز کے اندر جمعہ شرط نہیں ہے بلکہ مسنون ہے، اگر جمعہ دینے والا نہیں بھی ملا، خطبہ دینے والا نہیں بھی ملا تو نماز ادا ہو جائے گی۔ اذان اور اقامت عید الفطر کی نماز میں نہیں ہے۔ عید الفطر کی نماز میں جمعے کے مقابلے میں فرق یہ ہے کہ اس میں 6 تکبیرات زائد کہی جاتی ہیں۔ ان چیزوں کا خیال رکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ تو یہ بہتر رہے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ حالات بہتر کرے اور ملک سے یہ وبا ختم ہو، ساری دنیا سے یہ وبا ختم ہو، اور ہم پھر آزادانہ طور پر ان عبادات کو انجام دے سکیں۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔